یہ امت محمدی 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 ہے نماز میں اذان میں حدیث میں قرآن میں نماز میں اذان میں حدیث میں قرآن میں لکھا نبی کی شان میں آیا ہے کل جہان میں آیا ہے کل جہان میں بروز حشر خود خدا کرے گا معاف ہے خطا کرے گا معاف ہے خطا ضرور ہوگی جنتی یہ امت محمدی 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 اور یہ بھی بند ملاحظہ کریں زبان بے لگام ہے صلات نا سلام ہے زبان بے لگام گئے صلات نا سلام گئے نہ پاتا سے کام گئے کہ ہر غلط پیام ہے زبان بے لگام گئے صلات نا سلام گئے نہ پاتا سے کام گئے کہ ہر غلط پیام گئے جو ہیں گے دشمن رسول ہے کام ان کے بے اصول ہے کام ان کے کرے نہ ان سے دوستی یہ امت محمدی یہ امت محمدی یہ امت محمدی یہ امت محمدی